والسلام وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. आज जाने मस्जिद आलियाल तो पांच का सिंगर मैं फिर नसीब बोल रही है 900 में से स्थल के उम्र भी 20 साल हो गए 933 में से हजरात आज आपके दरमियान तो हासिल कर रहे हैं जिन्होंने हमें कई मरतबा यहाँ मुखातिब किया है और बड़े भी अहम माना से मेरी मुराद डॉक्टर रऊफ खैर से जो आज के मुखबिर हैं। रऊफ खैर साहब का ताल्लुक इसलिए ज़रूरी नहीं है कि उनके जो कुछ आर्टिकल्स होते हैं जो कुछ तहरीरात होते हैं तो अखबार समय नुमाइंद तौर पर शायर किए जाते हैं वो खुद भी कई सेमिनार्स और कॉन्फ्रेंसिस में शिरकत करके इस्तेमाल का मौका देते हैं। आज हमारे दरमियान उन्होंने एक बहुत ही अहम अनुमान से मुखातिब करना कबूल किया है और वो खुद उनका किया हुआ अनुमान है। बात यह है कि मुगल बादशाहों में जो तो सभी के बारे में ऐसे लोग हैं जो कुछ ना कुछ इल्ज़ाम लगाते हैं लेकिन हजरत आलम मुझे मालूम की तो बहुत ज़्यादा ही कुछ इस किस्म के इल्ज़ाम हैं कि ऐसे ऐसे शाह हिंद को जिसकी खबर को ऊपर छत तक नहीं और अखबार और जो कुरान तहरीर करके उसके आमदनी से अपना खर्च चलाता था वैसे शख्स के बारे में जो है हमारे फिरका परसरदार ने तंग नजरी का बहुत बड़ा छोड़ा नहीं और बहुत कुछ उन्होंने बदनाम किया। तो आज अलमान इस लिहाज से भी बहुत अहम है कि हकायक को सामने लाने के लिए वो बताएंगे कि तारीख में किस शर्तों को और उससे काम किया गया है और फिर बात के नाम से वो किस तरीके से वाबस्ता है। तो बहरहाल कल ज़्यादा वक्त किए बगैर आज के मुखर साहब को दावत खिताब देता हूँ जो हम तो है कि वो इस्तेमाल का खिताब से मौका और हमारा 705वां जो इलामिया है वो आपके आपने तफसील हो रहा है जरा लेते जाइए और आप ही मैसेंजर बन जाएंगे और वायदा उठाएंगे आपके الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محترم حضرات جیسا کہ اعلان کیا گیا ہے میرا موضوع ہے اورنگزیب عالمگیر اور اقبال. علامہ اقبال بنیادی طور پر آپ جانتے ہیں مرد مومن اور ایک مرد مومن دوسرے مرد مومن کو پسند کرتا ہے یہ ایسا قصہ ہے جو خون کے رشتے سے بھی زیادہ اہم ہے. اقبال کی نظر میں اورنگزیب عالمگیر بھی مرد مومن ہے. چنانچہ انہوں نے اورنگزیب عالمگیر کو اپنا موضوع بنایا اور اپنی جو ابتدائی کتابیں ہیں اسرار فقیر وغیرہ تو رموز بے خودی نے جو مثنوی ہے فارسی مثنوی اقبال کی اس میں اقبال نے عالمگیر کے حوالے سے ایک حکایت بیان کی اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں اورنگزیب عالمگیر کے بارے میں بڑی خراب رائے لوگ رکھتے ہیں. آج سے 400 سال پہلے
1618 में औरंगजेब आलमगीर की पैदाइश हुई, 3 नवंबर 1618। तो 1618 में आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह पैदा हो गए। मालवा एरिया है वहाँ हिंदुस्तान का, वहाँ उनकी पैदाइश हुई। और इनका असली नाम है मुहियुद्दीन मोहम्मद। ये इनके वालिदैन थे शाहजहां और मुमताज महल। और उनका ये चहीता बेटा नहीं था। औरंगजेब आलमगीर के बजाय शाहजहां चाहता था कि दारा शिको बादशाह बन जाए, और मुमताज महल भी यही चाहती थी, और एक उसकी बहन भी थी वो भी यही चाहती थी। तो अंदरूनी रस्साकशी जो होती ही है भाई, सियासत में यही कुछ तो होता है। तो औरंगजेब आलमगीर को शाहजहां की तरफ से कोई बढ़ावा नहीं था, वो तो दारा शिकोह के हक में था। लेकिन दारा शिकोह के ताल्लुक से ये आया है कि वो ऋषियों मुनियों सूफियों वगैरह से गिरफ्तार था, और इस्लाम उस्लाम से उसको दिलचस्पी नहीं थी, और बादशाहों को यूं भी दिलचस्पी नहीं रही, और उसको तो और ज्यादा नहीं थी। और वो तो जोगियों के असीर था, वो जोगियों का। और आयशो इशरत में तो तमाम बादशाह पड़े थे। खुली कुतुब शाह साहब क्या करते थे, 12 प्यालियों में गिरफ्तार थे, आयशो इशरत में थे, 47 साल की उम्र में मर गए। तमाम बादशाह, चाहे उसका भाई मुराद हो, शुजा हो, जो भी हो, सब अपनी अपनी मसरूफियत, और चाहते थे कि हम बादशाह बने। मुराद चाहता था हम बादशाह बन, मैं बनूं, शुजा चाहता था मैं बनूं, दारा शिकोह भी चाहता था। दारा शिकोह शाहजहां के दिल पर इतना चढ़ा हुआ था, और शाहजहां भी उसको इतना फेवर करता था कि वो बाहर बहुत कोशिश करता था, लेकिन आखिरकार वो उसके नहीं, एक नहीं चल सकी, और वो गिरफ्तार हुआ। बल्कि बलूचिस्तान के खान साहब ने वहाँ बना लिए उसने, तो उन्हीं लोगों ने लाके औरंगजेब के सामने पेश किया, तो औरंगजेब उसको मार के गए। औरंगजेब के ताल्लुक से एक चीज और ये है कि शाहजहां अपनी बेगम मुमताज महल के गम में इतना, वो मरने के बाद उसके इतना निढाल और इतना उसको उसका हम था कि उसने ताजमहल की तामीर में करोड़ों रुपए खर्च कर दिए, ताजमहल बना दिया। क्या फायदा हुआ? इस्लाम का कोई काम उसने किया? कोई दीनी खिदमत की? किसी ने नहीं, कोई किसी बादशाह ने नहीं की, शाहजहां ने भी नहीं की, बल्कि अवाम का हजार करोड़ों रुपया पैसा उसने फिर ताजमहल बनाने में सर्च कर दिया, महज अपनी बीवी की यादगार। अगर उसने दीन की खिदमत की होती तो आज उसके बारे में कोई अच्छी राय नहीं थी। औरंगजेब के बारे में क्या कितनी राय है, कितनी खराब राय है लोगों की। हाँ भाई, बादशाह तो होता यह है कि सबको साथ लेके चलता है। और औरंगजेब के बारे में ना हिंदू खुश, ना सिख खुश, ना मुसलमान खुश, ना जो है और दूसरे ईसाई खुश, कोई खुश नहीं था। जाहिद दम की नजर ने मुझे काफिर जाना, और काफिर ये समझता था मुसलमान हूं मैं। तो ये हाल सूरत हाल थी। अच्छा, मजे की बात ये आपके लिए इतना अर्ज करूं कि शाहजहां और मुमताज है और ये अल्लाह है, बादशाह था, बादशाह की बीवी थी, ताजमहल बना। आप हैरत करेंगे, 15-20 साल पहले से शाहजहां और मुमताज महल का उर्से शरीफ होता है। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा, दिल्ली जा रहा था मैं तो ताजमहल में, जब कभी दिल्ली जाता हूँ ताजमहल पर बताए, बड़ी जबरदस्त इमारत है, तारीखी इमारत है, देखने के काबिल है, देखने जाता हूँ तो वो कुछ पंफलेट बने जैसे ये बचते हैं, ये बढ़ते हैं ना, तो उसी तरह बांटे गए थे। रजब में उसका उर्से शरीफ हो रहा, शाहजहां और मुमताज महल का उर्से शरीफ होता है हर साल, और सरकारी सतह पर उसका जुलूस निकलता है, संदन निकलता है, वो क्या क्या जैसा यहाँ होता है वहां जो है सरकारी सतह पर होता है। बड़े मजे की खबर है, शायद आपको है इल्म है नहीं है मालूम, मगर मैं देख चुका हूँ वहां को। तो ये आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ मैं कि औरंगजेब के ताल्लुक से इब्ने इशा, पाकिस्तान का एक राइटर है इब्ने इशा,
बड़ा तंज मिजाज का आदमी है, उसने एक बड़ी जबरदस्त एक बड़ा जबरदस्त तंज औरंगजेब पर उसने किया। उसने कहा कि औरंगजेब ने अपने बाप शाहजहां को कैद कर दिया, एक भाई को जिंदा नहीं छोड़ा, एक नमाज अदा नहीं की, इसलिए रहमतुल्लाह अलैह कहलाता था। ये तंजिया बहराया है और जहां तक हकायक है, भाई देखिए औरंगजेब अगर अपने भाई को नहीं मारता वो इसको मार डालते। औरंगजेब की हुकूमत कम से कम 1707 तक चली। अगर ये 1658 में इसने हुकूमत संभाली, 1658 में जब ये बड़ी मुश्किल से 40 साल का शासन, इस तरह कम से कम 1707 तक तो मुगलिया सल्तनत की हुकूमत चली, मुगलिया हुकूमत चली। अगर दारा शिकोह बन गया होता तो 200 साल पहले हुकूमत खत्म हो गई होती। वो दीन इलाही जिसका बानी अकबर था, जिसको अकबर आजम भी कहा जाता है, अकबर था, उसी तरह की दीन इलाही वाली टाइप की अकीदे ये दारा शिकोह के भी थे। तो ये दारा शिकोह तबाह करके रखते थे, मुगलिया हुकूमत तो 200 साल पहले खत्म हो गई होती अगर औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह ने हुकूमत नहीं संभाली होती। बीजापुरी या कुतुबशाही हुकूमतें मुगलिया हुकूमत की बाजगुजार थी, और ये बाजगुजारी से अगर ये लोगों ने जब रुगर्दानी शुरू की तो 1686-87 में आलमगीर ने यहाँ इन लोगों की हुकूमत को खत्म करने का अलाकमा करने का पूरा तहिया किया, और ये करके ये 1687-86 की बात। और भी यहाँ के जो बीजापुरी बादशाह है ये और तानाशाह वाला जो आते हैं, इन लोगों को हुकूमत करना क्या मालूम, शेर व शायरी करते थे और ऐशो इशरत में पड़े हुए थे, तलवार पकड़ना इनको क्या मालूम। आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह 80 बरस का बुढ़ा एक नौजवान एक बागी था, उसके पीछे घोड़ा दौड़ाता तो पहाड़ों में छुप जाता था बागी, 80 साल का बुढ़ा घोड़ा डाल के निकलता था, तो ये था आलमगीर, उसकी ये उसका रोग दबदबा था। और ये जो तानाशाह था, ये राजू पत्ता जो एक बुजुर्ग है मिश्रीगंज में, उनका मदार है, आपने देखा होगा, वहां उनका खिदमती था, नौकर है, लोटे का वो पानी बनु का पानी गर्म करके वाला देता था, खिदमती था बेचारा, उसको बादशाह से क्या था। वो तो कुतुबशाह की बहन का रिश्ता एक ईरानी शहजादे से टूट गया, तो वो आया बड़ा राजू पत्ता के पास, बड़ा ऐसा मामला हो गया मेरे बहन का, तो जाओ कुछ फिक्र मत करो शादी हो जाए। बोले ठीक है, जब राजू पत्ता साहब ने जिम्मेदारी ली है तो क्या, तो बोले ये लो ये खिदमती को ले जाओ, इससे शादी कर लो। तो इस तरह अबुल हसन तानाशाह बादशाह बन गया, शाही घराने से उसका कोई ताल्लुक नहीं था। अच्छा, तो अब मैं अपने मौजू पर आता हूं। मैं ये भी बताना चाह रहा हूं कि औरंगजेब ने तकरीबन 90 साल की उम्र पाई, और उसने एक बड़ी मजबूत हुकूमत अपने वारिसों के हवाले की। ये और बात है कि उन वारिसों ने उसको संभाला नहीं, क्या कर रहे भाई, तो ऐसा बात कीजिए भाई, भाई तो संभाल नहीं पाए वारिस, ना हलफ वारिस, तो उन लोगों की वजह से हुकूमत खत्म हो गई। और जैसा कि मैंने अर्ज किया, अगर दारा शिकोह बादशाह हो गया होता तो 200 साल पहले खत्म हो गई होगी। अल्लामा इकबाल ने, अब मैं अपने मौजू पर आ रहा हूं, ये तमहीद में अर्ज कर रहा था आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से, मैं भी आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा फायदा हुआ, क्योंकि उसने जो कुछ किया बड़े ही ईमानदाराना अंदाज में, मुखलिसाना अंदाज में किया, उसको ये बुरा समझने वाले तो बुरा समझेंगे, चाहे उसके घर के अफराद हों चाहे बाहर के अफराद हों, बुरा समझना तो हर शख्स का अपना पैदाइश ही हम समझा जाता है, समझ किया, पर उसने जो कुछ किया, अरे भाई मंदिरों को उसने ग्रैंड किए नहीं मानते, मगर उसने फुला मंदिर तोड़ा दिया, ये सब कहानियां क्यों
कहां तो तारीफ को तो हमेशा मस्त करके पेश किया गया है, चाहे वो कोई तारीफ हो, शुरू से आखिर तक आज तक भी मस्त किया जाता है। अल्लामा इकबाल ने अपनी मसनवी रमूज बेखुदी में शेर सादी अलै रहमान जैसा गुलस्तान गुलस्तान में जो हिकायतें बयान करते हैं, इसी तरह रमूज बेखुदी में भी इकबाल ने उसी उसलूब को अपनाया। शेर सादी की जैसी हिकायतें हैं उसी तरह रमूज बेखुदी में भी छोटी छोटी हिकायतें बात हैं। तो उसमें एक हिकायत और अपने वालिद की रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से के हिकायत शेर व शहींशाह आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह जो उन्वान है रमूज बेखुदी में, उस हिकायत का रमूज बेखुदी इकबाल कहते हैं, शाह आलमगीर कर दूं आसमां एतबारे दूध माने गोरगां, शाह आलमगीर कर दूं आसमां एतबारे दूध माने गोरगां, पाया ए इस्लामिया बढ़ता साजू एहतरामे शरे पैगंबर हुजूर, दरमियाने कार तारे कुफरो दीन तरकशे मारा खदंगे आखरी। क्या कह रहे थे कि बात ये औरंगजेब के ताल्लुक से बड़ा जहर फैला गया ना, हमेशा फैला अभी तक फैला जा रहा, आज तक किताबें लिख रहा है। काजी साहब ने मुझे बड़ा जबरदस्त एक पंपलेट दिया, अगर जरा मुझे पहले मिल गया होता तो मेरे मौजूद में और भी इजाफा होता, मैं इंशाल्लाह उसमें और इजाफा करूंगा। तो खासतौर पर मुतासिर तारीख दानों ने देखिए मेरा एक जुमला बड़ा गौर से सुनिए, बड़े गौर से सुनिए, मुतासिर तारीख दानों का जादू, जादू का लफ्ज मैं खासतौर पर इस्तेमाल कर रहा हूं, मुतासिर तारीख दानों का जादू मासूम नादान जहनों को मुतासिर करता रहा। जादू समझ रहे हैं आप, पहुंच रहे जादू नाथ सरकार जिसने तारीख को मस्त करके पेश किया। ऐसे में अल्लामा इकबाल ने उस सहरे बातिल को तोड़ने के लिए रमूज बेखुदी में औरंगजेब आलमगीर को साहिब किरदार बनाकर पेश किया और कहा एतबारे दूध माने गोरगां के तैमूरी खानदान का एतबार, बड़ी मोतबर शख्सियत है ये औरंगजेब आलमगीर तैमूरी खानदान का, और इस्लाम का पाया इसकी वजह से बरतर हुआ बुलंद हुआ और इसने एहतराम शरे पैगंबर से काम लिया, शरे पैगंबर के एहतराम में इसने बड़ी मेहनत की। अरे टोपिया सीखे पुराने शरीफ लिखकर जिंदगी गुजारता था भाई, उसने खजाने से बेजा फायदा नहीं उठाया, आप जानिए उसको। दरमियाने कार तारे कुफ्रो दीन तरकशे मारा खदंग खदंगे आखरी। इकबाल कहते हैं कि ये आखिरी तीर था कुफरो दीन की कश्मकश, इसके बाद तो खत्म हो गया ना, मुगलिया सत्ता तो खत्म हो गई ना, ये मोहम्मद शाह की ये बहादुर शाह जफर अमर ये बादशाह क्या, ये तो अंग्रेजों की मजबूर जिंदगी गुजारते हुए आपस में लड़ाई बढ़ाई, आखिरी तीर तो औरंगजेब आलमगीर ही थे। तो ये जो आखिरी तीर है सीने दुश्मन में जागुजी रहा, उसके बाद तो कुफ्रो निफाक का मैं उसके लिए मैदान साफ ही हो गया। इकबाल आगे कहते हैं तुखमे दिल हादे के अकबर परवरी, तो दीन इलाही का तुख जो इलाहाद का दीन अकबर ने जो बीज बोया था, तुखमे इलाहादे के अकबर परवरी बाद अंदर फितरत दारा दुनी, ये दारा शिकों के सीने में वो परवरिश पाता रहा, वो जो इलाहाद का बीज था वो परवरिश पाता रहा, नू पाता रहा दारा के, दारा का मतलब है दारा शिको। शम्मे दिल दर सीनहा रोशन नबूद मिल्लते मां अज फसादे फसाद अहमद नबूद, ये मैं और हक वजीद हिम आलमगीर था आ फकीरे साहिब शमशीर रहा। अल्लाह ने आलमगीर को हिंद से उठाया, जैसा पैगंबर महबूस किए जाते हैं उसी तरह हाथ खौफ उसकी जो तेल थी उसने इलहाद का इलहाद का सर कलम करके रख दिया, बर्फ दे हश उसकी तेल क्या की फिरमने जो इलहाद की इलहाद का फिरमन था ढेर था हसो काशर का ढेर वो चला के हाथ कर दिया,
شمع دی در مسجد محبت پر اور دین کی شمع دین کی روشنی پھیلائی گور لوکاں داستان ہم ساختن اب دیکھیے پر پھر گور لوکاں جو اندھا اعتبار رکھنے والے تھے جو اندھا ذوق گور ذوق جو جن کا ذوق تعصب پر ذہنی تعصب میں جو شکار ہے ان کی طرف آ رہے ہیں گور لوکاں داستان ہاں ساختن کئی داستانیں گھر دیے ان لوگوں نے غصت اطرا کیوں میں ساختن اس کی جو غصت فکر ہے اس کو نہیں پہنچتے رہے عالمگیر کی غصت فکر تک پہنچتی ہے ان کی رسائی نہیں ہوتی انہوں نے کئی کہانیاں گھڑ لی یہ اس نے یہ کیا اس نے یہ کیا یہ ظلم ڈھایا وہ ظلم ڈھایا یہ جزیہ لگا دیا گنا لگا دیا کیوں لگا وہ تاریخ کا مسئلہ ہے ہم اس پر بات نہیں کریں گے ہم ادبی اعتبار سے بات کریں گے جو نئے تو ہی جڑا پروانا بھول جو براہی مندری بستانا بھول عالمگیر رحمت اللہ علیہ توحید کا پروانہ تھا جس طرح ابراہیم علیہ السلام ایک بت ساز بت پرست گھرانے میں پیدا ہوئے اور انہوں نے ایک اللہ کا پیغام پہنچایا اسی طرح توحید کا پیغام پہنچانے کا تو ابراہیم یہ عالمگیر دس صفے شاہی شاہ ایک تاس دے فخر اس فخر فخر کو اس گربرش پیدا دیکھیے آپ نے صحت میں نے یہاں بڑا ایک اچھا جملہ لکھا ہے عالمگیر شہرت کا حامل بادشاہ شہنشاہ ہونے کے باوجود اورنگزیب کا فخر اور علندر مزاجی اس کی غربت سے آیا ہے یہ جو آخری شعر ہے در صفے شاہی شاہ احتاس دے فخر ہو اس غربتش پیدا سے اور آپ کبھی اورنگ آباد بلد آباد آپ کا جانے کا اتفاق ہوا ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا عالمگیر کا مزار اس کے پر پر پوپا ہوا نہیں میں نے لکھا ہے دیکھیں میں نے خاص طور پر جملہ ہے کہ اورنگزیب کا فخر اور قلندر مزاجی اس کی غربت سے آیا ہے جو اس خاندان کو اس خاندان کو دولت آباد یا خلد آباد نہیں بلکہ سرائے سمجھتی ہے خلد آباد اورنگزیب آپ نے دیکھا ہوگا غربت کہ بالکل معمولی سی غربت ہے جس پر کوئی گھبا پھوپا گنبد گنبد نہیں ہے اس کے تعلق سے میں نے لکھا ہے کہ آج بھی اس شہنشاہ کا مزار مبارک اس اسلامی شریعت کی یادگار لگتا ہے جو مزاروں پر قبے گنبد اور چراغا کرنے سے روکتی ہے ایسی شریعت کا حامل شریعت پر زندگی گزارنے والے کا مزار آج بھی اس کی تربت اس کی اسلامی حیثیت کی نمائندہ یاد دلاتی ہے آگے اقبال کہتے ہیں اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے تمہید باندھنے کے بعد علامہ اقبال اب وہ اس حکایت کی طرف آتے ہیں روزے آن دے بندئی تاج و سریر آصفہ دارو شہنشاہ و فقیر ایک روز کا قصہ ہے اب وہ اصل حکایت کی طرف آتے ہیں کہ صبح گاہاں شد بس صبح گاہاں شد بس سیرے بھی شہید با پرست سارے بفا دی شہید سرکشت قیفیت بادِ سحر طائران تصدیقان بر ہر شجر شاہ رمض آگاہ شد محبِ نماز خیمہ بردت در حقیقت از مجاز یہ کہتے ہیں اقبال کہ یعنی ایک روز وہ فقیر جس کو تخت و تاجِ شہی شہی زیر دیتا تھا اپنے ایک وفادار کے ساتھ صبح کی سیر کے لیے میدان کی طرف نکلا اور اس نے دیکھا کہ ہر شجر پر پرندے چہچہا رہے ہیں صبح کے وقت پرندے چہچہاتے ہیں اللہ کی بڑائی کرتے ہیں تو یہ دیکھ کر بہت خوش ہوا اس پر ایک کیفیت طاری ہوئی اور اس نے بھی وہاں ڈیرا ڈال دیا اور محب نماز ہو گیا اب حکایت دلچسپ مرحلے میں داخل ہوتی ہے اور اورنگزیب عالمگیر پرندوں کو چہچہاتا دیکھ کر خود بھی محب نماز ہو گیا فجر کی نماز پڑھ رہا ہے اب دیکھیے حکایت آگے بڑھتی ہے عالمگیر کے کمر پر پنجامہ شیر نے پنجا مارا عالمگیر جو محب نماز ہے
دس اب دیکھیے آگے ایک بات کہتے دست شہنا دیدہ خنجر اور کشیر دست شہ بادشاہ نے کیا کیا خنجر تو لگائے ہوئے رہتا تھا بادشاہ خنجر نکالا کیا کیا شرر شیرے راشکم در شرر شیرے راشکم ازہم دری شیر کا پیٹ پھاڑ کے رکھ دیا نماز کی حالت میں خنجر نکالا شیر کا پیٹ چاک کر کے رکھ دیا دل بخود راہے نداد اندیشہ رہو شیر خالی کرد شیر بیشرا اس کو تو خوف کوئی پریشانی نہیں تھی بادشاہ کو کیوں شیر مرد تھا بھائی شیر مردوں کی طرح زندگی گزارتا تھا خنجر نکالا شیر کا سینہ چاک پیٹ چاک کر کے پھیر دیا اور اس کو کوئی خوف اس واسطے نہیں تھا کہ اس نے شیر کو شیر خالین بنا کے رکھ دیا خالین پہ شیر اترے رہتے دیکھیے آپ کے گھروں میں خالین جس کو آپ بدلتے ہوئے گزرتے تو اس نے جو جنگل کا بادشاہ تھا شیر بیشو جنگل کا راجا اس کو اس نے خالین کا شیر بنا کے پھینک دیا باسوے حضرت دانا صبور بھول میرا جشن نماز بہدور اور پھر اس نے کیا کیا پھر اپنے نماز میں رجوع ہو گیا بڑے خوش ہو خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے لگا یہاں دیکھیے اور رجوع ہو گیا اللہ تعالیٰ کی تو اس کی نماز اس کی حضوری کی معراج ثابت ہوئی اقبال کہتے ہیں بود معراجش نماز بحضور خضوع و خشوع و خضوع کے ساتھ بڑے حضوری کے ساتھ اس نے نماز پڑھی معراجی بڑے اس کے نماز کا معراج یہی ہے نا کہ خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھے آپ سارا ادھر ادھر دھیان بٹا ہوا ہے سارا حساب کتاب نماز میں ہو رہا یہ نہیں ہوتا تو اس عمل دیکھیے اب اس عمل کثیر یعنی خنجر نکال کے شیر کا سینہ چاک کرنا یہ عمل اس کو فقہی زبان میں کہتے ہیں عمل کثیر اب اس کا جواز کیا ہے وہ ملا جانے ہم کو اقبال کی نظم سے تعلق ہے اقبال کہتے ہیں کہ یہاں اقبال دراصل مرد مومن کی صفات دکھا رہے ہیں کہ مومن سنگین حالات میں بھی گھبراتا نہیں شیر آ گیا ڈر کے بھاگ جا رہا ہے نہیں گھبراتا بلکہ مردانہ سنگین حالات میں بھی نہیں گھبراتا شیر تو ایک بہانہ ہے اقبال کو بات کرنے کا وہ بتانا چاہتا کہ سنگین حالات میں بھی مرد مومن گھبراتا نہیں فیس کرتا اور مردانہ وار مقابلہ کرتا ہے اور سرخرو ٹھہرتا ہے سرخرو بھی ٹھہرتا ان کا شکار نہیں ہو جاتا ان حالات کا وہ حق سے وابستہ رہتا کیوں کہ وہ حق سے وابستہ رہتا ہے ہر حال میں حق سے رجوع کرتا ہے اس لیے اسے کوئی گزند نہیں پہنچتا بھائی جس نے اللہ سے رجوع ہو کر نماز میں اپنے آپ کو معاف کر دیا اللہ کے حوالے ہو گیا نا اب اس کو اللہ تعالیٰ سنبھالے گا یا وہ ڈر کے بھاگے گا اس کو تو وہ تو اللہ کے حوالے ہو گیا اب اللہ کی ذمہ داری ہے اس کو سنبھالنا اور اللہ اس کی مدد کر تو یہ برے حالات میں سنگین حالات میں بھی اگر مرد مومن اللہ سے رجوع رہتا ہے تو اس کو کوئی گزند نہیں پہنچتا یہ بات یہ بتانا چاہ رہا ہے پر ہی چنی دل خود نما خود شکن تارد اندر سینے مومن وطن بندے حق پیش مولا بندے حق پیش مولا لاستے پیش باطل اصنام برخواستے تو ہم اے نادان دلے آور بدست شاہد را محمل آور بدست فیش را در باز و خود را باز گیر فیش را در باز و خود را باز گیر دام گستر از نیاز و ناز گیر عشق را آتش زنے اندیشہ کن عشق را آتش زنے اندیشہ کن روبے حق باش و شیر بے شکن خوف حق عنوان ایمان است و بس خوف غیرت شرک پنہان است و بس اقبال کیا کہہ رہے ہیں میں شکایت بیان کر دینا اقبال کا مقصد نہیں ہے ذہن میں رکھیے میں اقبال کا ایک شعر آیا عالمگیر نے مار دیا یہ بیان کرنا اقبال کا مقصد نہیں ہے مقصد کیا ہے وہ سنیے اب میں شکایت بیان کرنا مقصد نہیں ہے اقبال کہتے ہیں مومن کے سینے میں ایک ایسا دل پایا جاتا ہے جو دشمن کے سامنے تو ڈر جاتا ہے لیکن اللہ کے سامنے اپنے آپ کو چھوڑ کر بے حیثیت بنا کر عاجزی کے ساتھ پیش کرتا ہے ہی جنا دل خود نما ہو خود چکن ہی چنی دارل اندر سینے مومن وطن ایسا مومن کے سینے کے اندر ایک وطن بنا ہوا دل ایسا ہے
جس نے اپنا وطن بنا لیا ہے سینے میں، کیسا جو ایسا. اور آگے کہتے ہیں کہ تو بھی اے نادان ایک ایسا ہی دل پیدا کر جو محبوب کو محمل عطا کرے، یعنی اس کو اپنے مقصد میں لہرا کر محمل، یہی تو مجنوں کا مقصد تھا نا. تو ایک مرد مومن کو جو اس کا منزل ہے، اس کا جو مقصد ہے، وہ حاصل ہو ایک ایسا دل پیدا کر. اقبال کہہ رہے ہیں یہاں ان علامتوں کے بعد اقبال عشق حقیقی سے جوڑنے کے لیے فرماتے ہیں کہ تو اپنے آپ سے پہلے واقف ہو. کیا کہتے ہیں؟ خیش را در باز وہ خود را بازگیر. اقبال کہتے ہیں کہ اپنے آپ سے پہلے واقف ہو اور اپنے آپ میں استحکام پیدا کر. کہ اگر یہ قرآن وہ ایک قرآن کی آیت نہیں ہے، یہ حضرت علی کا قول ہے، ان سے منسوب ہے یہ، من عرف ربہ فقد عرف، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. یعنی نیاز مندی ایسی اختیار کر کہ یہی ناز کے قابل ٹھہرتی ہے، یہی نیاز مندی. اپنے آپ سے واقف ہو تو تب کہیں تو اپنے رب سے واقف ہو سکتا. اور ایک طرف دیکھیے قرآن، قرآن میں یہاں قرآن کی آیت بھی پڑھوں گا کہ اب لوگ عشق حقیقی یہ جو اکثر کہا جاتا ہے، اب میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں قرآن کے سوال میں. قرآن کی آیت ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوا رہا اللہ، ارے تم بڑے عشق کا دعویٰ کرتے ہو، اللہ کی محبت کا بڑا دعویٰ کرتے ہو. قل ان کنتم تحبون اللہ، تم اللہ سے محبت کا بڑا دعویٰ کرتے ہو، تم سے کہو کیا کہو؟ فاتبعونی، میری اتباع کرو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوا رہا کہ تم ان سے کہو کہ پہلے تم میری اطاعت کرو، تو پھر کیا کرے گا اللہ؟ کیا کرے گا؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ تم سے محبت کرے گا. تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو تم کو ثبوت دینا پڑے گا اپنے پیغمبر کی پیروی کر کے، تب اللہ تم سے محبت کرے گا، تمہارے گناہ معاف کرے گا، تم کو تمہاری بخشش کرے گا. یہ ہے اصل پیغام. اور پھر آگے دیکھیے اپنے آپ کو پھونک دینا پڑتا. سمو اطاعت میں جب آپ ڈوب جاتے ہیں تو اللہ محبت کرتا ہے آپ سے. آپ کو اللہ کی محبت کا دعویٰ کر دکھانا ہے، ثبوت دینا ہے، تو اللہ کے پیغمبر کی پیروی کرو. اور حق کی غلامی ہی بجائے خود آقائی ہے، حق کی غلامی ہی بجائے خود آقائی ہے. اپنے آپ کو فنا کرنے میں بقا ہے. اللہ کا خوف ہی ایمان کی علامت ہے اور غیر اللہ کا خوف شرک ہے. دیکھ بھال کریں کیا کہیں، خوف یا عنوان ایمان ہے تو بس، بس یہی ایمان ہے کہ آپ حق کا خوف رکھیں. اور خوف غیر شرک پنہان ہے تو بس، اور کسی غیر کا خوف شرک ہے، یہی شرک. اللہ کا خوف ایمان کی علامت، اللہ کے سوا کسی کا خوف شرک ہے. شیر کا خوف شرک ہو جاتا، شیر تو ایک علامت ہے. میں اقبال اسی بہانے سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی کسی غیر اللہ کا خوف دل میں نہیں پیدا کرتا، شرک ہے وہ. اورنگزیب عالمگیر اور شیر کی اس حکایت کا یہی لب لباب ہے. اصل ایمان یہ ہے کہ بندہ تقوی اختیار ہے، اللہ کا خوف ہی اس کے ایمان کا ضامن ہے. غیر اللہ کے تعلق سے یہ عقیدہ رکھنا کہ یہ بھی نفع و نقصان پہنچا سکتے ہیں، یہی شرک ہے. شیر تو دراصل ایک علامت ہے. اقبال کہتے ہیں کہ بندہ جب اللہ سے جڑا ہوتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ وہ تو اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر چکا ہے، وہی اس کا نگران و محافظ ہے. ایسا ہی راست. ذرا مول صاحب میں ایک بات ہے اہم کا بات کر رہا ہوں، ذرا آپ خاموش رہیں، استغفار صاحب کو ڈسٹرب کر. وہی اس کا نگران و محافظ ہے. ایسا ہی راسخ العقیدہ بندہ مرد مومن کہلانے کا مستحق ہے، یہی اقبال کا پیغام. ٹھیک ہے آپ نہیں بات کر لیجیے. حضرات نہیں، میں ایک اہم موضوع پہ بات کر رہا ہوں، آپ تانا بھوسی کر رہے ہیں محفل میں، یہ محفل کی آداب کے خلاف نہیں. اس سے پہلے شیر اور حکایت ہے، تو شیر کا خوف دراصل ایک علامت کے طور پہ اقبال نے بیان کیا. رموز بے خودی میں یہ جو نظم بیان کی گئی ہے یہ ایک بہانہ ہے بات کرنے کا. بس یہ اس نے کہا کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اللہ سے جڑے رہے، اللہ کے سپرد ہو جائے. اللہ کے عشق کا دعویٰ کرنا ہے تو پھر رسول اللہ کی پیروی کرنی پڑتی ہے.
عشق نبی کا دعویٰ خالی زبانی نہیں، زبانی دماغ خرچ نہیں ہوتا، نہ صورت مسلمانوں جیسی نہ سیرت مسلمانوں جیسی، کیا فائدہ؟ آپ اپنے عمل سے، اپنے کردار سے یہ ثابت کیجئے کہ آپ مسلمان ہیں، مطلب مومن ہیں، یہی اقبال کا پیغام ہے۔ یہ کسی غیر اللہ کے ذہن میں لا کے کہ یہ ہمارا بگاڑ دے گا، یہ نقصان پہنچا دے گا، یہ سب کرے گا، یہ کچھ نہیں کر سکتا۔ اگر آپ اللہ سے جڑے ہوئے تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، یہی اقبال کا پیغام ہے۔ اور اس نظم میں یہی کچھ اقبال نے بیان کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں نے کوشش یہ کی ہے کہ میں اپنی بات اور اقبال نے جو کچھ بیان کیا ہے اس کو بڑے واضح انداز میں پیش کر سکوں۔ جزاک اللہ خیر۔ ایک سوال جی ضرور۔ وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاتھ لگے تو ہم اس کی کاپی کر کے ہمارے محفل میں آنے والوں کو تاریخی محفل میں رکھ سکتے ہیں، اور وہ خود بھی شاید اپریل میں جانے والے ہیں، تو اس سے پہلے ایک آدھ کتاب ان کا میں خواہش کر رہا ہوں، اگر کتاب کے موقع دے تو ہمیں بہت اچھا کی بات ہوگی۔ وہ جب بھی آتے ہیں برابر ایک دو خطاب ان کے ہوتے ہیں، مگر آپ کے خطاب نہیں ہوا ہے، اس لیے میں ان سے خاص طور پہ گزارش کرتا ہوں۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج ہمارے درمیان ایک ایسے شہنشاہ کا ذکر ہوا جس کی شخصیت متنازعہ اس طرح سے ہے کہ ماننے والے بھی ہیں، نہیں ماننے والے بھی ہیں، اس کو حساب پسند بھی کہنے والے ہیں، مذہبی بھی کہنے والے ہیں، طرح طرح کے دوسرے الزامات بھی لگانے والے ہیں۔ خیر آپ کو جانے دیجیے اتنی تقریب کے بعد کچھ، لیکن آپ نے یہی بات جو کہی کہ محفل میں ہمیں اس محفل کے آداب کا خیال رکھنا چاہیے، وہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ اگلی اعلامیہ جو ہے آپ ذرا لیتے جائیے، اور اعلامیہ کے ذریعے آپ ہمارے یہاں یہ بھی دیکھیں کہ آپ ہمارے سفیر بن جاتے ہیں اور اس کا ثواب آپ کو ملتا ہے۔ یہ جو اگلا جو ہفتہ ہے اس کا نفاذ جو ہے یہ 705 اعلامیہ ہے، یہ جو ہے ڈاکٹر محمد رفیع الدین خاطری جمعہ کے واس ان کا آواز ہوگا، اور پھر سلطان محی الدین صاحب تاریخ اسلام میں خاندان کی اصلاح اور اولاد کی تربیت قرآن کی روشنی، اور پھر 12 مارچ کو جناب اقبال احمد انجینئر صاحب عورت عیسائی سماج میں شریعت انفارمیشن سروس کی 790 نشست، اور پھر 14 مارچ کو چارشمبہ ہے، یعنی اگلا چارشمبہ اقبال کی ایک نظم کا تجزیہ آپ کے جانے پہچانے مخرب اسکالر جناب سید امتیاز الدین صاحب محفل اقبال شناسی کی 934 نشست میں مخاطب ہوئی۔ میری گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہو سکے پر چلے جائیں، مساجد میں دیں، اپنے ساتھیوں کو دیں، پرنٹ ہو کے آ گئے ہیں یہاں پر اویلیبل۔ بہت بہت شکریہ، دعا فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرۃ، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی والدنیا ومالی وعالی ومن، اللہم استغفر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک واتباع رسولک، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرۃ، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی والدنیا واہلی ومالی، اللہم استغفر عوراتی وعامر رواتی، اللہم فضلی من بنایا قدیر، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک واتباع رسولک۔